یہ آج کل کی بات نہیں، یہ قصہ یہاں روزانہ ہوتا ہے۔ آپ صبح یہاں پر کسی بھی وقت آ کے دیکھیں، یہاں پر روزانہ آپ کو جانور ذبح ہوتے نظر آئیں گے۔ حافظ بریانی اینڈ فش پوائنٹ شہر سلطان کا واحد ایسا ہوٹل ہے جہاں پر سرعام اپنا صحت مند جانور کا تازہ گوشت تیار کر کے بیف، کٹا، وچھا، چھوٹا بڑا تمام گوشت سے منسلک آپ اپنی من پسند کڑھائیاں تیار کرا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ جانور کے کسی بھی حصے کا گوشت کٹوا کر اس کی من پسند کے کھانے بنوا سکتے ہیں۔ میں حافظ محمد زبیر، اونر حافظ بریانی اینڈ فش پوائنٹ، ڈمر والا روڈ، شہر سلطان۔ الحمدللہ میں روزانہ یہاں پر استعمال کیا جانے والا گوشت جو بھی جانور آتا ہے میں خود چیک کر کے خود ہی اللہ کا نام لے کے اسے ذبح کرتا ہوں اور پہلے خود ہی چیک کرتا ہوں۔ الحمدللہ ہمارا عزم صحت مند اور تندرست کھانے آپ کو فراہم کرنا۔ آج گوشت بناتے بناتے میرے چاچو ارشد خان بھٹی نے بھی گوشت کی کٹنگ کے دوران اچانک چکر لگایا اور اپنے لڑکوں کو کام کرتے دیکھا۔ چاچو ارشد بھٹی ہمارے بہت ہی اچھے محسن ہیں اور یہی حافظ بریانی کو گوشت کی سپلائی کرتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کے رزق میں برکتیں ڈالے۔ یہ حافظ بریانی اینڈ فش پوائنٹ، ڈمر والا روڈ، شہر سلطان۔